अब आपने करना किस तरह है, ठीक है। 2 मंथ्स आपके पास रह गए हैं। आप जानते हैं कि आपके जो एग्जाम्स हैं वो बहुत करीब है। जो 10वीं क्लास का उनका स्केजुअल वो आ चुका है, ठीक है। 27 मार्च को उनका पहला पेपर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं लर्निंग दुनिया। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो के अंदर हम जो बात करने जा रहे हैं वो 11वीं क्लास के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स की है कि काफ़ी स्टूडेंट्स अब परेशान हो रहे हैं कि एग्जाम जैसे जैसे करीब आते जा रहे हैं और उनकी प्रिपरेशन जो है वो 0 है, या कुछ की है तो वो 30-40% है, कुछ की 60 है या 70 है, और कुछ की अगर है तो वो बहुत कम स्टूडेंट्स हैं जिनकी 100% मैथमेटिक्स की तैयारी है। तो स्टूडेंट्स, मैंने सोचा कि आपके लिए एक कंप्लीट वीडियो बना दी जाए जिसके अंदर मैं आपको कंप्लीट डिटेल के साथ समझा दूं कि आपने कौन से चैप्टर तैयार करने हैं और 100 मार्क्स आपने किस तरह अचीव करने हैं, ठीक है। एटलीस्ट अगर 100 नहीं तो 100 तक किस तरह पहुंचना है। इस वजह से वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और मजीद ऐसी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर भी जरूर प्रेस कर लें। इस वीडियो में मैं आपको पेपर पैटर्न और प्लस उसकी पेयरिंग स्कीम के हवाले से डिटेल के साथ बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना स्टूडेंट्स, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए कि आपका जो पेपर है मैथ का कितने मार्क्स का होता है। 100 मार्क्स का होता है, जिसके अंदर से 20 मार्क्स के जो एमसीक्यूज होते हैं आपके, और जो एमसीक्यूज होते हैं वो आपका ऑब्जेक्टिव पार्ट होता है, ठीक है। अब ऑब्जेक्टिव पार्ट के अंदर जो किन चैप्टर्स के अंदर आपको 2 मार्क्स के एमसीक्यूज आने हैं और किन चैप्टर्स के अंदर से आपको 1 मार्क्स का एमसीक्यूज आना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देख लें चैप्टर 1, चैप्टर 4, 6, 7, 10, 13 और उसके बाद 14। ये वो 6 चैप्टर्स हैं जिनके अंदर से आपको स्टूडेंट्स 12 मार्क्स का 14 मार्क्स का पेपर आना है एमसीक्यूज के हवाले से, ठीक है स्टूडेंट्स। और उसके बाद बाकी जो देखें ये वाले 6 चैप्टर्स, तो इनके अंदर से आपको 1 मार्क्स का एमसीक्यूज आना है, ठीक है। अब ये 6 ये मिला दें और 14 इसके मिला दें, टोटल कितने मार्क्स हो गए? 20 मार्क्स के आपके एमसीक्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो अब कौन से चैप्टर्स के आपने एमसीक्यूज करने हैं वो आपको अंदाजा हो गया है कि चैप्टर 1, 4, 6, 7, 10, 13, 14 इन पर आपने ज़्यादा गौर करना है क्योंकि इनकी जो एमसीक्यूज की रेशियो है वो ज़्यादा से ज़्यादा है। और बाकी 2, 3, 5, 9, 11, 12 इन पर भी गौर करना है, लेकिन जो ज़्यादा से ज़्यादा आपने गौर करना है वो 1, 4, 6, 7, 10, 13 और 14 वाले चैप्टर पर आपने ज़्यादा से ज़्यादा गौर करना है। 20 मार्क्स के आपके ये एमसीक्यूज हो गए। उसके बाद देखते हैं फिर सेक्शन 1 आपका आ जाता है, यानी कि शॉर्ट क्वेश्चंस का जो सेक्शन होता है वो आ जाता है। और वो जो पहला क्वेश्चन होता है आपका वो क्वेश्चन नंबर 2 होता है। और इसके अंदर जो आपको टोटल शॉर्ट आते हैं वो कितने मार्क्स के आते हैं? 12 मार्क्स के आते हैं, 12 आते हैं, ठीक है। मार्क्स की बात करें तो 16 है, टोटल आते हैं कितने हैं? 12 आते हैं। करने कितने होते हैं? 8 करने होते हैं, ठीक है। और हर एक शॉर्ट जो होता है वो आपके 2 मार्क्स का होता है। अब चैप्टर 1 के अंदर से कितने शॉर्ट आएंगे? चैप्टर 1 के अंदर से देखें स्टूडेंट्स आपको 4 शॉर्ट आएंगे। चैप्टर 2 के अंदर से देखें तो 2 शॉर्ट आएंगे। इसी तरह चैप्टर 3 के अंदर से देखें तो 2 शॉर्ट आएंगे। और चैप्टर 4 की बात कर लें तो चैप्टर 4 के अंदर से भी आपको 3 शॉर्ट आएंगे। और चैप्टर 5 की बात करें तो चैप्टर 5 के अंदर भी आपको 1 शॉर्ट आएगा, ठीक है। अब आपने यहाँ से कौन कौन से चैप्टर्स चूज करने हैं वो मैं आपको एंड पर बता दूंगा, लेकिन अभी के लिए आपको बता दूं तो चैप्टर 1 अच्छे से तैयार कर लें आप स्टूडेंट्स। कितने शॉर्ट आएंगे आपको यहाँ से? 4 ये कवर हो गए। दूसरा तीसरा ये 2 चैप्टर करने हैं तो कर लें, नहीं तो तीसरा चौथा या दूसरा चौथा कर लें, ये आपकी मर्जी है स्टूडेंट्स, ठीक है। या आप चौथा और 5वां कर लें, ठीक है। या ये 2 कर लें और ये वाला 1 कर लें। 3 ये चैप्टर हो गए, आपके कितने शॉर्ट कंप्लीट हो जाएंगे? 4 ये, 3 ये, 7 और 1 ये, 8 टोटल शॉर्ट आपके अटेम्प्ट हो जाएंगे इजीली अगर आप चैप्टर 1, 4 और 5 कर लेते हैं। कितने मार्क्स के? 16 मार्क्स के। इसी तरह आपको अगर ज़्यादा से ज़्यादा रेशो वाली देखें तो ये वाले, और इन चैप्टर्स के आप एमसीक्यूज कर लें। अब एमसीक्यूज आपने कहाँ से करने हैं, ठीक है। तो इनका मैं एक प्रॉपर आपको लेक्चर्स दिया करूँगा स्टूडेंट्स, प्ले लिस्ट के बनाकर दूंगा। उसके अंदर आपको चैप्टर 1, चैप्टर 2, 3, 4, 5, 6, 7 के अंदर से जो जो एमसीक्यूज बन सकते हैं वो तमाम तर एमसीक्यूज बनाकर आप तमाम स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। अगर आप उन एमसीक्यूज की तैयारी कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपके 20 में से एटलीस्ट 16 से 18 एमसीक्यूज जो हैं वो ठीक हो ही जाएंगे, ठीक है। लाजमी अगर आप गौर से कर लेते तो फिर आपके 20 मार्क्स के भी एमसीक्यूज ठीक हो सकते हैं। एंड फिर देखें स्टूडेंट्स क्वेश्चन 3 के अंदर भी आपको टोटल जो शॉर्ट आने हैं वो 12 आने हैं। करने कितने हैं आपने? 8 करने हैं। कब कितने मार्क्स के शॉर्ट होते हैं? 16 मार्क्स के। हर एक शॉर्ट जो है वो 2 मार्क्स का है, ठीक है। अब चैप्टर 6 के अंदर से आपने कितने शॉर्ट करने हैं? 4 करने हैं। चैप्टर 7 के अंदर से कितने करने हैं? 3 करने हैं। और चैप्टर 9 के अंदर से 2 करने हैं। चैप्टर 10 के अंदर से भी कितने करने हैं? 3 करने हैं। अब यहाँ पर भी काफ़ी स्टूडेंट्स परेशान होंगे कि हम किन चैप्टर के शॉर्ट करें और किन के लॉन्ग करें। तो पहले हम शॉर्ट की बात कर रहे हैं फिलहाल। तो शॉर्ट का मैं बताऊँ चैप्टर 4 का कर लें, 6 का कर लें, ठीक है। कितने? 4 इसके अंदर से आ रहे हैं। इस तरह फिर चैप्टर 7 के 3 और चैप्टर 10 के अंदर से भी 3, यानी कि 3 और ये 3 मिलकर कितने हो गए? 6 और ये 4 मिलकर टोटल हो गए 10। तो आपने करने कितने हैं स्टूडेंट्स? आपने 8 करने हैं,
ٹھیک ہے, اور آپ کو آتے کتنے ہوں گے, 10 آتے ہوں گے, پھر بھی آپ کے اوپر جو 2 کی چوائس ایکسٹرا آپ کو مل گئی ہے اگر آپ یہ والے 3 چیپٹر یہاں پر کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد دیکھیں اسٹوڈنٹس کوسچن 4. تو کوسچن 4 کے اندر آپ نے کتنے چیپٹر کتنے شاٹ آنے ہیں, آپ کو 13 شاٹ آنے ہیں. ٹھیک ہے, اپنے اٹیمپٹ کتنے کرنے ہیں, 9 کرنے ہیں. ہر ایک شاٹ آپ کو بتایا کتنے مارکس کا, 2 مارکس کا, اور ٹوٹل کتنے مارکس کی ہو گئے, 18 مارکس کی ہو گئے, 18 مارکس کی ہو گئے. ٹھیک ہے, تو اب یہاں پر دیکھیں تو چیپٹر 11 کے کتنے شاٹ آئیں گے, 2. چیپٹر 12 کے کتنے آئیں گے, 3. اور چیپٹر 13 اور چیپٹر 14 کے اندر سے دیکھیں تو 4 شاٹ آنے ہیں آپ کو دونوں کے اندر سے. ٹھیک ہے, اب یہاں پر آپ نے کون سے کرنے ہیں, تو میں جو آپ کو ریکمینڈ کروں گا چیپٹر 13 اور 14 کے کریں. ٹھیک ہے, اس کی ریزن آگے چل کر بتاتا ہوں آپ کو. اینڈ چیپٹر 8 جو ہے اسٹوڈنٹس آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا جو کمپلیٹلی طور پر کٹ کروا دیا گیا, ڈیلیٹ کروا دیا گیا, نہ اس سے آپ کو شارٹ آنا ہے, نہ اس سے آپ کو لانگ آنا ہے, اور نہ آپ کو اس سے ایم سی کیوز آنے ہیں. ٹھیک ہے, اب سیکشن 2 جو ہے وہ آپ کا کون سا ہے, لانگ کوشچن کے پوائنٹ آف ویو سے ہے. تو آپ نے اٹیمپٹ کتنے کرنے ہیں, 3 کرنے ہیں. کتنے آپ کو آئیں گے, 5 آئیں گے. ٹھیک ہے, 3 کتنے مارکس کے ہوں گے, 30 مارکس کے ہوں گے. ٹھیک ہے, اب کافی اسٹوڈنٹس یہاں پر پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہم نے جو 3 لانگ کرنے ہیں. ٹھیک ہے, اب کوشچن 5 کا دیکھیں تو اے پارٹ بھی ہے اور بی پارٹ بھی ہے. ان دونوں کو اگر کریں گے تو پھر آپ کا ایک جو لانگ ہے وہ کلیئر ہوگا. ٹھیک ہے, اور اسی طرح پھر دیکھیں کوسچن 6 کے اندر جو بچہ چیپٹر 4 5 اور 9 کے اندر دونوں میں سے کسی ایک چیپٹر کے اندر سے لانگ آنا ہے, تو جو یہ اے بی دونوں پارٹ کرے گا اس کا دوسرا لانگ جو ہے وہ بھی کلیئر ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اب پیئرنگ اسکیم کی بات کر لیتے ہیں. تو چیپٹر 1 کے اندر سے آپ کو ایک لانگ آنا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, چیپٹر 2 کے یا 3 کے اندر سے آپ کو ایک لانگ آنا ہے. دونوں جو لانگ ہوں گے وہ آپ کے 5 مارکس کے ہوں گے, اور یہ کوسچن 5 جو ہے وہ 10 مارکس کا آپ کا ہوگا. اسی طرح کوسچن 6 بھی آپ کا 10 مارکس کا ہوگا, اور چیپٹر 4 کے اندر سے آپ کو لانگ آنا ہے اے پارٹ. بی کے اندر دیکھیں تو 5 یا 9 دونوں میں کسی ایک چیپٹر کے اندر سے آپ کو لانگ آنا ہے اسٹوڈنٹس. تو یہ کوسچن 7 ہے, اس کے اندر سے آپ کو چیپٹر 6 کے اندر سے ایک لانگ آنا ہے, چیپٹر 7 کے اندر سے ایک لانگ آنا ہے. ٹوٹل کتنے مارکس ہو گیا, 10 مارکس کا یہ ہو گیا. تو آپ نے جو بھی کوسچن اٹیمپٹ کرنا ہے تو اس کی یہ دیکھنا ہے کوسچن 6 اٹیمپٹ کر رہے ہیں یا کوسچن 7 کر رہے ہیں یا کوسچن 8 کر رہے ہیں, یہ آپ نے دیکھ لینا. اگر آپ کوسچن 8 اٹیمپٹ کر رہے ہیں تو اس کا آپ نے اے پارٹ بھی سولو کرنا ہے, اس کا آپ نے بی پارٹ بھی سولو کرنا ہے. اب کوسچن 8 کے اندر دیکھیں جو آپ کا لانگ ہے وہ کن چیپٹرز کے اندر سے آنا ہے, چیپٹر 10 کے اندر سے آئے گا, چیپٹر 12 کے اندر سے آئے گا. اسی طرح پھر کوسچن 9 دیکھ لیتے ہیں, تو چیپٹر 13 میں سے ایک لانگ آنا ہے آپ کو, اور چیپٹر 14 میں سے ایک لانگ آنا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, اب امید کرتا ہوں آپ کو یہ تمام جتنی بھی میں نے پیئرنگ اسکیم آپ کو بتا دی ہے یہ ساری سمجھ آ گئی ہوگی. اب آپ نے کرنا کس طرح ہے. ٹھیک ہے, اب 2 منتھس آپ کے پاس رہ گئے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ آپ کے جو ایگزامس ہیں وہ بہت قریب ہے. جو 10ویں کلاس کا ان کا اسکیجول وہ آ چکا ہے. ٹھیک ہے, 27 مارچ کو ان کا پہلا پیپر ہے. اسی طرح پھر 9th کلاس کے ہوں گے, پھر 12th کلاس کے ہوں گے, اور پھر دین آپ کی باری آ جائے گی. اب آپ نے یہ 2 منتھس کے اندر تیاری کن چیپٹرس پر زیادہ سے زیادہ کرنی ہے, ان کا جن پر آپ نے زیادہ سے زیادہ فوکس کرنا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اب فرسٹ آف آل آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ نے چیپٹر 6, چیپٹر 7, چیپٹر 10, چیپٹر 12 اور چیپٹر 13 اینڈ 14, اگر آپ یہ 6 چیپٹر کر لیتے ہیں تو آپ کا کتنے مارکس کا پیپر کور ہو سکتا ہے, تو وہ میں آپ کو بتا دوں. اگر آپ یہ والے 6 کرتے ہیں تو لانگ کتنے مارکس کے کور ہوں گے, 30 مارکس کے. ایم سی کیوز کتنے مارکس کے کور ہوں گے, 11 مارکس کے. شارٹ مارک کتنے مارکس کے کور ہوں گے, 32 مارکس کے. اب ان تینوں کو ملا کر دیکھا جائے تو آپ کے ٹوٹلی 73 مارکس کا پیپر اسٹوڈنٹس کور ہو جاتا ہے. اگر آپ چیپٹر 1 2 3 4 5 نہیں کرتے تو آپ کا اوور آل جو پیپر ہے وہ 73 مارکس کا اسٹوڈنٹس کور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب فرض کر لیں اگر آپ اسی ان کے اندر ہی چیپٹر 1 2 3 کر لیتے ہیں, شارٹس صرف اور صرف شارٹس انکلیوڈ کر لیتے ہیں, اور ساتھ اس کے ایم سی کیوز بھی پھر آپ کو تیار ہو جائیں گے. تو ایم سی کیوز کے 4 مارکس اور شارٹ کوسچنس کے کتنے مارکس, 16 مارکس. 16 اور 4 مل کر کتنے ہو گئے, 20. اب انہی 73 کے اندر یہ والے 20 اگر ملا دیے جائیں تو اسٹوڈنٹس 93 مارکس کا اسٹوڈنٹس آپ پیپر ایزیلی کور کر جائیں گے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, میں نے آپ کو یہ 2 منتھس کا جو پلان بتایا اس کے اندر سے اگر آپ کا دل نہیں کرتا چیپٹر 6 اور 7 کرنے کا, ٹھیک ہے, 6 جو ہے یہ کافی اسٹوڈنٹس کو بورنگ لگتا ہے, لینتھی بھی لگتا ہے. ٹھیک ہے, تو نہیں کرنا اگر چیپٹر 6 تو پھر آپ یہ والے 5 چیپٹرس کریں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, اور اس کے ساتھ پھر آپ چیپٹر 1 کر لیں, 2 کر لیں, 3 کر لیں. ٹھیک ہے, یا 1 2 4 5 کر لیں, آپ کی مرضی ہے. 3 چیپٹر اور چیپٹر 6 کو آپ ایز اے جو چوائس پر بھی چھوڑ سکتے ہیں. اس کے اندر سے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کتنے مارکس کے ایم سی کیوز آنے ہیں. ٹوٹل چیپٹر 6 کی بات کر لیں تو چیپٹر 6 کے اندر سے آپ کو جو ایم سی کیوز آنے ہیں وہ 2 آنے ہیں. ٹھیک ہے, اور چیپٹر 3 کے اندر سے آپ کو دیکھ لیں تو چیپٹر 3 کے اندر سے 1 مارکس کے آپ کو ایم سی کیوز آنے ہیں, یعنی کہ اور باقی دیکھا جائے تو آپ کے چیپٹر 3 کے اندر سے شارٹ کتنے آنے ہیں, 2 آنے ہیں, اور چیپٹر 6 کے اندر سے آپ کو 4 شارٹ آنے ہیں.
تو اگر آپ چیپٹر 6 یا چیپٹر 3 نہیں کرنا چاہتے اسٹوڈنٹس تو نہ کریں. جو باقی چیپٹر سے رمیننگ رہ جاتے ہیں ان کو آپ نے اچھے طریقے سے لازمی تیار کرنا ہے. اور چیپٹر جو 13 14 ہے اس کو بھی آپ نے 100% اسٹوڈنٹس لازمی تیار کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے کبھی بھی چوائس پر نہیں چھوڑنا, کیونکہ 13 اور 14 ایسا وہ چیپٹر ہے جو آپ کو پیپر کے اندر پاس ہونے کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. امید کرتا ہوں اسٹوڈنٹس آپ کو آج کی ویڈیو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی. اور اس کے ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں باقی جو سبجیکٹس رہ گئے ہیں فرسٹ ایئر کے, کمپیوٹر ہو گیا, بایو ہو گیا, اور بھی جو باقی سبجیکٹس ہیں ان کی بھی پیئرنگ اسکیم اور پیپر پیٹرن کے حوالے سے گائیڈنس دوں, تو آپ ویڈیو اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں, اور کمنٹ آپ لازمی کرنا ہے. تھینک یو سو مچ. اللہ پاک آپ تمام اسٹوڈنٹس کو کامیابی عطا کرے. کمنٹ میں آمین سوامین لازمی لکھیے گا. چینل پر اگر نئے آئے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے جائیے گا. اللہ حافظ اسٹوڈنٹس, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.